चैम्बर के ऑफ कॉमर्स में आप जाएंगे, उनकी दीवार पे लिखा हुआ है ऐवान सनत और तिजारत। तो सनतकार तो ये बैठे हैं सारे, आपके साथ तो कोई सनतकार नहीं है। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की जानिब से कोयटा इंडस्ट्रियल इस्टेट को नॉन फिजिबल एरिया डिक्लेयर करना, इस एरिया को बलोच एरिया कहकर लसानी तासुब को हवा देना और पीढ़ी के साथ एक गंदी जगह के जैसे अल्फाज याद करना हम तमाम सनतकारों की इंतहाई तजलील है। कोयटा चैम्बर के इक़दाम का मकसद एक्सपो सेंटर को यहाँ से उठाकर अपनी ज़ाती ज़मीनों पर जो उन नुमाइंदों ने सेटलमेंट करके अपने नाम की है वहाँ ले जाना चाहते हैं, या फिर ऐसी ज़मीनों का इंतखाब कर रहे हैं जिस पर मुख्तलिफ़ अक़वाम कबाइल का तनाज़ा है, जिसकी एक ज़िंदा मिसाल हमारे सामने बोस्तान इंडस्ट्रियल जोन है, जिसको ऐलान हुए 25 साल हुए हैं, मगर अब तक तनाज़ात की ज़िद में है और 1000 एकड़ का प्रोजेक्ट 200 एकड़ पर महदूद हुआ पड़ा है। ये वाज़े कर देते हैं कि अगर कोयटा में इंडस्ट्रियल एंड ट्रेडिंग स्टेट ईस्टर्न बाईपास में एक्सपो की तामीर रुक गई और यहाँ से कहीं और मुंतकिल किया गया, तो इससे कोयटा इंडस्ट्रियल स्टेट जो इस वक्त अपना एक नाम रखता है उसकी अहमियत और वहाँ सरमायाकारी के मौके पर बहुत बड़ा सवालिया निशान बन जाएगा। कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स के कुछ मफाद परस्त अनासिर जिनका इंडस्ट्रीज़ या सनत से कोई ताल्लुक ही नहीं, किसी की काट कबाड़ और स्क्रैप के गोदाम है, तो कोई ट्रेवल एजेंट है, कोई क्लियरिंग एजेंट्स हैं, ख़ुद को सनतकारों का नुमाइंदा ज़ाहिर करके एक्सपो की जगह को 2022 से मुतनाज़ा और कोयटा इंडस्ट्रियल स्टेट ट्रेडिंग स्टेट ईस्टर्न बाईपास को कारोबार और एक्सपो के लिए गैर महफूज और इंतहाई ख़तरनाक और नो गोर एरियाज करार देकर मकामी सनतकारों का इस्तेसाल कर रही हैं। यही वो है रिक्वेस्ट है जहाँ अपने सीएम साहब से, जाम कमाल साहब से, कि वो आएँ, दौरा करें, वहाँ बैठें, वो देखें, वो खुद ही सारों को समझ आ जाएगा कि वहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ से माना करोड़ों रुपए की गवर्नमेंट को रेवेन्यू जा रहा है, केस्को की जानिब से नए कनेक्शंस में ताख़ीरी, फूड अथॉरिटी की जानिब से ब्लैकमेलिंग। नाम सीएम सरफराज बुगटी, मिनिस्टर कॉमर्स जनाब जाम कमाल साहब और सदर फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और कोयटा इंडस्ट्री एसोसिएशन के ऑफिस और कोयटा इंडस्ट्री स्टेट के दौरे की दावत देते हैं कि वो यहाँ आएँ और यहाँ पर मौजूद माहौल और यहाँ मौजूद सनतों का बज़ात ख़ुद मुआयना करें। अब इंडस्ट्रियल स्टेट के बाद सबसे ज़्यादा फ़ाल और तरक्की पजीर सनती इलाका है। यहाँ 250 से 300 फ़ाल फैक्ट्रियाँ और सनतें मौजूद हैं, जिनमें अरबों रुपए की सरमायाकारी की गई है, जो न सिर्फ मकामी मैशत बल्कि पूरे सूबे की मैशत में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। यानी कि हमारी सारी सनतें वहाँ पे कोयटा इंडस्ट्रियल स्टेट में, जो वाहिद फ़ाल स्टेट है हब चौकी के बाद, कि हम वहाँ पे 200 से 250-300 तक यूनिट्स वहाँ पे फंक्शनल यूनिट्स हैं। तो आपके चैम्बर के ऑफ कॉमर्स में आप जाएंगे, उनकी दीवार पे लिखा हुआ है ऐवान सनत और तिजारत। तो सनतकार तो ये बैठे हैं सारे, आपके साथ तो कोई सनतकार नहीं है। तो आप अपने सनती जो आपका सनती सेक्टर है, इंडस्ट्रियल सेक्टर है, उसको आप नॉन फिजिबल डिक्लेयर कर रहे हैं, तो ये कैसे फिर हम इसको एक्सपो कैसे बनेगा? और अगर एक्सपो मूव हो गया वहाँ से, अगर वहाँ से एक्सपो चला गया, तो ये सनतें तो सारी बेकार होगी। यहाँ पे ना आपको बैंक कर्जे देगा, ना कोई गैर सूबे से बाहर लोग यहाँ पे आपके साथ इन्वेस्टमेंट करेंगे, ना आप खुद वहाँ पे सिक्योर फील करेंगे। जब गवर्नमेंट अपना खुद का प्रोजेक्ट, जो एक प्रोजेक्ट चल रहा है, जो बन रहा है, उसको वो आपसे मूव करेगी, तो वहाँ क्या रह जाएगा? तो हम चाहते हैं कि जो चीज़ चल रही है वहाँ पे, जो बन रहा है, उनको बनने दें। हमारी यही वो है रिक्वेस्ट है जहाँ अपने सीएम साहब से, जाम कमाल साहब से, कि वो आएँ, दौरा करें, वहाँ बैठें, वो देखें, वो खुद ही सारों को समझ आ जाएगा कि वहाँ पे क्या असरात। आप सबके टाइम देने का बहुत शुक्रिया। मेरे भाइयों और दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत और आफियत से होंगे। आज कोयटा इंडस्ट्री एसोसिएशन, बलूचिस्तान इंडस्ट्रीज एसोसिएशन और पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन की एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद आला काम चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान, चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट और फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के रहनुमाओं की तवज्जो बलूचिस्तान के इंडस्ट्रीज़ के अहम मसाइल की जानिब मबजूल करवाना चाहते हैं। कोयटा इंडस्ट्रियल एंड ट्रेडिंग स्टेट ईस्टर्न बाईपास बलूचिस्तान में हब इंडस्ट्रियल स्टेट के बाद सबसे ज़्यादा फ़ाल और तरक्की पजीर सनती इलाका है। यहाँ 250 से 300 फ़ाल फैक्ट्रियाँ और सनतें मौजूद हैं, जिनमें अरबों रुपए की सरमायाकारी की गई है, जो न सिर्फ मकामी मैशत बल्कि पूरे सूबे की मैशत में अहम किरदार अदा कर रहे हैं और यहाँ हज़ारों की तादाद में रोज़गार के मौके फराहम कर रहे हैं। यहाँ से माना करोड़ों रुपए की गवर्नमेंट को रेवेन्यू जा रहा है, मगर बदकिस्मती से हमारे यहाँ गवर्नमेंट की अदम दिलचस्पी, इदारों की जानिब से अदम ताउन, केस्को की जानिब से नए कनेक्शंस में ताख़ीरी, हरबे और ज़ायद रकम की डिमांड और इन्वायरमेंट और फूड अथॉरिटी की जानिब से ब्लैकमेलिंग और गैर ज़रूरी मदाखलत, और सबसे बड़ी बदकिस्मती कि जब कुछ अच्छा होने की जानिब जाने लगता है तो हमें अपने ही नाम निहाद रहनुमा ज़ाती मफादात के लिए पूरे सूबे और आवाम के मफादात को नुकसान पहुँचा देते हैं। कोयटा इंडस्ट्रीज एसोसिएशन और चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ की अधिक काविशों से 2013 में बलूचिस्तान के लिए एक्सपो सेंटर का मंसूबा लाया गया, मगर ज़मीन की आदम दस्तियाबी की वजह से ये ताख़ीर का शिकार रहा।
انڈسٹریز اینڈ کامرس ڈپارٹمنٹ اسمال انڈسٹریز کے تعاون سے ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ کی ذاتی کاوشوں سے کوئٹہ انڈسٹریل اینڈ ٹرینڈنگ اسٹیٹ ایسٹرن بائی پاس میں ایکسپو سینٹر کی تعمیر کے لیے مفت زمین فراہم کی گئی۔ اب جب اس منصوبے پر کام کی شروعات ہوگی اور کوئٹہ میں سرمایہ کاری کے لیے ماحول سازگار ہونے لگا تو چیمبر جو اس وقت تک ایکسپو کی تعمیر و جگہ میں ساتھ ساتھ تھا، مگر اچانک کوئٹہ چیمبر آف کامرس کے کچھ مفاد پرست عناصر جن کا انڈسٹریز یا صنعت سے کوئی تعلق ہی نہیں، کسی کی کاٹ کباڑ اور اسکریپ کے گودام ہے تو کوئی ٹریول ایجنٹ ہے، کوئی کلیئرنگ ایجنٹس ہے، خود کو صنعت کاروں کا نمائندہ ظاہر کر کے ایکسپو کی جگہ کو 2022 سے متنازع اور کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ ٹریڈنگ اسٹیٹ ایسٹرن بائی پاس کو کاروبار اور ایکسپو کے لیے غیر محفوظ اور انتہائی خطرناک اور نو گو ایریاز قرار دے کر مقامی صنعت کاروں کا استحصال کر رہی ہیں۔ ان نمائندوں نے کوئٹہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کو یرغمال بنایا ہوا ہے اور اپنے ذاتی مفادات کے لیے ہمارے بلوچستان کی واحد فنکشنل انڈسٹریل اسٹیٹ کے خلاف انتہائی گمراہ کن اور نازیبا اقدامات اور بیانات جاری کر رہی ہیں۔ مختلف فورمز پر لیٹرز اور سوشل میڈیا پر ایسے ویڈیوز اور پوسٹ آفیشیل پیجز پر شیئر کیے ہیں جن سے یہ تاثر ملتا ہے کہ یہ علاقہ سرمایہ کاری کے لیے اور فارن انویسٹمنٹ کے لیے سازگار نہیں۔ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی جانب سے کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ کو نان فیزیبل ایریا ڈکلیئر کرنا، اس ایریا کو بلوچ ایریا کہہ کر لسانی تعصب کو ہوا دینا اور پیڑھی کے ساتھ ایک گندی جگہ کے جیسے الفاظ یاد کرنا ہم تمام صنعت کاروں کی انتہائی تذلیل ہے اور ان اقدامات سے بلوچستان میں سرمایہ کاری کے لیے انتہائی برا تاثر قائم ہوا ہے۔ کوئٹہ چیمبر کے اقدامات کا مقصد ایکسپو سینٹر کو یہاں سے اٹھا کر اپنی ذاتی زمینوں پر جو ان نمائندوں نے سیٹلمنٹ کر کے اپنے نام کی ہے وہاں لے جانا چاہتے ہیں، یا پھر ایسی زمینوں کا انتخاب کر رہے ہیں جس پر مختلف اقوام قبائل کا تنازع ہے، جس کی ایک زندہ مثال ہمارے سامنے بوستان انڈسٹریل زون ہے جس کو اعلان ہوئے 25 سال ہوئے ہیں، مگر اب تک تنازعات کی ضد میں ہے اور 1000 ایکڑ کا پروجیکٹ 200 ایکڑ پر محدود ہوا پڑا ہے اور وہ اس مقصد کے لیے پورے بلوچستان کی صنعت کاروں کا مستقبل داؤ پر لگا رہے ہیں۔ ہمارے سی ایم سرفراز بگٹی صاحب اور ہمارے منسٹر کامرس جام کمال صاحب اپنی پوری کاوشوں میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی طریقے سے باہر کے انویسٹرز کو بلوچستان میں لا کر ان سے انڈسٹریز لگوائی جائیں اور وہ کوئٹہ میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کرے، مگر کوئٹہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی جانب سے اس طرح کے بیانات مختلف فورمز پر وہ سی ایم صاحب کے اور ہمارے انڈسٹریز آف کامرس کے تمام کاوشوں پر پانی پھیر رہی ہیں۔ اگرچہ کوئٹہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری خود کو ہم صنعت کاروں کا نمائندہ فورم کہتی ہے، مگر ان کے بیانات سرمایہ کاروں کو غلط پیغام جا رہا ہے اور وہ کوئٹہ میں سرمایہ کاری کرنے سے گریز کر رہے ہیں۔ ہم یہ واضح کر دیتے ہیں کہ اگر کوئٹہ میں انڈسٹریل اینڈ ٹرینڈنگ اسٹیٹ ایسٹرن بائی پاس میں ایکسپو کی تعمیر رک گئی اور یہاں سے کہیں اور منتقل کیا گیا تو اس سے کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ جو اس وقت اپنا ایک نام رکھتا ہے اس کی اہمیت اور وہاں سرمایہ کاری کے مواقع پر بہت بڑا سوالیہ نشان بن جائے گا۔ باہر سے آنے والا ہر انویسٹر جب چیمبر کے ساتھ اگر مشورہ کرتا ہے تو چیمبر انہیں کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ کو نان فیزیبل ایریا قرار دیتا ہے اور وہاں سرمایہ کاری کرنے کی ترغیب نہیں دیتا۔ اگر یہ ایکسپو سینٹر یہاں سے چلا گیا تو سرمایہ کار یہاں پر کیا خاک سرمایہ کاری کریں گے؟ کیا یہاں پر تو گورنمنٹ اپنا پروجیکٹ لانچ نہیں کر رہی تو ہم یہاں اربوں روپے کی سرمایہ کاری کیسے کریں؟ اور کوئٹہ کا یہ واحد انڈسٹریل اسٹیٹ اور ترکیب سے محروم رہے گا اور ایکسپو کے لیے منظور کی گئی رقم نئی زمین کی خریداری از سر نو تعمیر کی ہم چاہتے ہیں کہ چیمبر آف کامرس اپنا بیان واپس لے اور کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ کی اہمیت کو تسلیم کرے، حکومت اور عام انڈسٹریز کی مدد کرے، نہ کہ اپنے ذاتی مفادات کے لیے انسانی تعصب کو ہوا دے اور نہ ہی بلوچستان اور بلوچستان کے مفادات کو نقصان پہنچائے اور ایسے کسی بھی اقدام سے گریز کرے جو ہم انڈسٹریلسٹ کے مفادات کے خلاف ہو، ورنہ ہم اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے اور اپنے سرمایہ کاری کے تحفظ اور اپنے اسٹیٹ کی ترقی کے لیے ہر فورم سے رجوع کریں گے اور ہر ناجائز متعصب اقدام کا آئینی ہاتھوں سے مقابلہ کریں گے۔ اس سلسلے میں ہم جناب سی ایم سرفراز بگٹی، منسٹر کامرس جناب جام کمال صاحب اور صدر فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری اور کوئٹہ انڈسٹریز ایسوسیشن کے آفس اور کوئٹہ انڈسٹریل اسٹیٹ کے دورے کی دعوت دیتے ہیں کہ وہ یہاں آئیں اور یہاں پر موجود ماحول اور یہاں موجود صنعتوں کا بذات خود معائنہ کریں۔
یہ بتائیں کہ کیا انٹرسٹ ہے کہ یہاں منتقل کر رہے ہیں اس کو یا باہر لے جا رہے ہیں اور بات تعمیرات ہونے سے جو ہے خواجہ اس کے بتا رہے ہیں وہاں کے جو ملے گا ان کو کیا انٹرسٹ ہے یہاں پر اس کو دوسرے علاقوں میں منتقل کرنے کا؟ دیکھیں پولیٹیکل انوالومنٹ تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں، وہ کافی سالوں سے بھی انوالومنٹ چلی آ رہی ہے۔ دوسرا ہمارا مین مقصد جو ہے وہ ایکسپو سینٹر ہے۔ ایکسپو سینٹر کا جیسے میں نے واضح کر دیا کہ 2013 سے پروجیکٹ چل رہا ہے، پھر ڈاکٹر مالک صاحب کے دور میں پھر یہ اپروو ہوا، پھر وہاں پہ یہاں پہ آئے پاکستان ایکسپو سینٹر والے، پھر یہاں پہ ان کو زمین کی عدم دستیابی کی وجہ سے زمین نہیں ملتی، کیونکہ پورا بلوچستان ڈسپیوٹ ہے، ہر جس زمین پہ جائیں گے اس سیٹلمنٹ کے ساتھ ان کے مسئلے چل رہے ہیں، ڈسپیوٹ ہے، مختلف قبائل کی زمین ہے۔ تو انڈسٹری ڈپارٹمنٹ میں کوئٹہ میں انڈسٹری ڈپارٹمنٹ میں ان کو فری آف کاسٹ 50 ایکڑ کی زمین وہاں ہمارے انڈسٹریل اسٹیٹ میں دی، تو اسٹیٹ میں وہ پھر چیمبر آف کامرس اس ٹائم ساتھ تھا۔ پھر 2022 میں چیمبر ہائی کورٹ میں ایک درخواست دیتا ہے کہ چیمبر آف کامرس کی اس کام یہاں پہ بہت سلو ہے اور یہ کام کیوں نہیں ہو رہا ہے اپنا اس کا ایکسپو سینٹر کا۔ تو اس کے بعد رپورٹ اس کو پاکستان ایکسپو سینٹر کی سی ای او کو بلاتے ہیں کہ بھئی آپ آئیں، آپ مجھے رپورٹ دے کہ یہ کام آگے کیوں نہیں کر رہا ہے۔ پھر اس کے بعد کام مزید بڑھ گیا، زمین الاٹ ہو چکی ہے، 4 دیواری مکمل ہے، اس کے تیار ہال دبئی میں بن گئے ہیں جو آ کے یہاں پہ صرف لگنے ہیں۔ تو اب جا کے چیمبر نے وہاں پہ اسٹے لیا ہوا ہے کہ یہ نان فیزیبل ایریا ہے۔ شمول صافی حضرات، جی ہاں، آپ کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ آپ آئیں، اسٹیٹ کا ایک دفعہ وزٹ کریں۔